السلام علیکم دوستو، میں ہوں نصیب زہری اور آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت کلات وائز اسپورٹس نیوز. پہلا حال کلات شہید نواز احمد شاوانی کرکٹ ٹورنامنٹ 2017 گیاوام بھٹ گراؤنڈ میں شروع ہو گیا. سنگلاخ پہاڑوں کے بیچ میں افتتاحی میچ لیویز کرکٹ کلب کلات اور ینگ آفیسر گرین کے مابعد کھیلا گیا. اس میچ کے مہمان خصوصی تھے مہمان کیپٹن خدا بخش دیوار صاحب. افتتاحی میچ لیویز کرکٹ کلب نے جیت لیا. اس میچ کے امپائرز تھے محمد خالد اور اسماعیل شاوانی، جبکہ کمنٹری کے فرائض سر انجام دیے سینئر کمنٹیٹر ندیم احمد دیوار اور آپ کے ہوسٹ نصیب زہری نے. آئیے دکھاتے ہیں آپ کو اس میچ کی جھلکیاں. ینگ آفیسر گرین نے ٹاس جیت لیا ہے، ان کے کپتان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی آج کیسے سمجھتے ہیں، آج افتتاحی میچ ہے، کیسے آپ کی ٹیم فٹنس کیسی ہے اور آپ کس طریقے سے اس گراؤنڈ میں ہینڈل کریں گے؟ بہت ہی مائناز پلیئر کی ٹیم ہے، دوسری ٹیم بھی لیویز کرکٹ کلب جو بہت ہی جانی پہچانی ٹیم ہے اور آپ کی ٹیم بھی بہت کافی اچھی ہے، تو کیسے چیز کریں گے اور کس طریقے سے آپ لوگ فیس کریں گے لیویز اسپورٹس کی ٹیم؟ اور کیا ٹارگیٹ ہوگا؟ پہلے آپ فرسٹ بیٹنگ کریں گے یا بالنگ کریں گے؟ فرسٹ بال کریں گے. اچھا، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اس کے بعد جو لیویز فورس جو ٹارگیٹ دیکھی آپ اس کو اچیو کر سکیں گے؟ ٹھیک ہے جی، تھینک یو. اور ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں دوسرے لیویز فورس کے کرکٹ ٹیم کے کپتان سلیم احمد صاحب. کیسے سر، بیٹنگ فرسٹ آپ کو ملی ہے، کیا سمجھ رہے ہیں، کتنا ٹارگیٹ دیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارا بھی یہی ہوا تھا کہ پہلے ٹاس جیت کے بیٹنگ کا فیصلہ کریں گے، تو اچھا ٹاس لوز ہوا ہمارے لیے، پہلے بیٹنگ کا کرنے کا موقع دیا ہم نے ٹیم نے. ان شاء اللہ ہمارے جو پلیئرز ہیں سب فارم میں ہیں، ان شاء اللہ کوشش کریں گے اچھا سا اچھا ٹارگیٹ دیں مخالف ٹیم کو تاکہ پھر اسے ڈیفینڈ کر سکیں. آپ کی ٹیم میں کون کون بالر اور بیٹسمین شامل ہیں؟ فرسٹ اوپننگ کون کرے گا؟ وہ تو جو کوچ ہے میں دیکھیں گے کس کو کرائے گا. الحمد للہ آج اچھے اچھے بالر ہمارے ساتھ ہیں، بیٹسمین بھی ہیں، کوشش کریں گے اچھا اچھا ٹارگیٹ دے سکیں موقع کو مشکل کا سامنا کرنا پڑے. تھینک یو. شہید چیئرمین نواز جان، شہید کرکٹ ٹورنامنٹ کا آغاز آج ہو چکا ہے. آج یہاں پہ بہت ہی شاندار افتتاحی میچ کھیلا جائے گا جس کے مہمان خاص ہوں گے کیپٹن خدا بخش صاحب. اس ٹورنامنٹ کو آرگنائز کیا ہے وحید احمد صاحب نے، وحید احمد بلوچ جو کہ بہت ہی مشہور معروف کرکٹ پلیئر ہیں، اس کے علاوہ فٹ بال کے بھی مائنر پلیئر ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے یہ جو آج کا ٹورنامنٹ آرگنائز کیا ہے وہ کس کے تعاون سے کیا ہے اور آپ کے ساتھ کون کون اس آرگنائزنگ ٹیم کے ساتھ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنے ساتھیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارا ساتھ دیا اور یہ کامیابی مجھے نصیب کیا. نصیب صاحب، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ اسپورٹ سے ہمارا تعلق رہا ہے، تو ہمیں کسی کی تعاون کی ضرورت نہیں ہوتی. ہم جہاں بھی دیکھتے ہیں اس طرح کی سرگرمی، کسی غیر سرگرمی سے کسی دوسرے ماحول سے بچانے کے لیے ہم لوگ کلب فٹ بال کلب کی جانب سے بھی ہمیں ایسا سمجھو ہو رہا ہے. ویسے بھی یہ ہمارا یہ اتنا موقع ہے، گراؤنڈ میں موجود ہیں، ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. باقی دوست جو بہت ہی کرکٹ کے شائقین ابھی آہستہ آہستہ جمع ہو رہے ہیں کیونکہ آج افتتاحی میچ ہے، اس لیے بہت سارے شائقین یہاں پہ کرکٹ کے جمع ہوں گے اور میچ ابھی شروع ہونے والا ہے. شہید نواز جان کرکٹ ٹورنامنٹ کا افتتاحی میچ جو کہ آفیسر گرین کرکٹ کلب کلات اور لیویز فورس کرکٹ کلب کلات کے مابین جاری تھا. ابھی مہمان خاص کیپٹن خدا بخش کا تعارف کھلاڑیوں سے کرایا جائے گا. کلات میں اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں لڑکے اپنا
شوق پورا کر رہے ہیں. شوق پورا کرنے کے لیے ان کو جہاں بھی جگہ ملتی ہے روڈ پہ میدان میں اور حتیٰ کہ جہاں تک کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت اس پہاڑوں کے بیچ میں بھی وہ اپنا شوق پورا کر رہے ہیں. نماز میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں, صرف ان کو بادنے کی ضرورت ہے, اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. آپ مقام بالا سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ کلات میں اسٹیڈیم کے قیام عمل پہ توجہ دیں. کلا بالک کا میں سلیم احمد آئے گیند کی شاٹ کھیلنا چاہتے تھے لیکن بھی جو ہے اور رکھا ہے کہ اشارے کے لیے ہم منتظر تھے, اسٹمپ ہوئے ہیں میرے خیال سے, لیکن امپائر کا اشارہ تھا ہار نہیں ہے. امپائر کا اشارہ آؤٹ. خالد جو لیگ امپائر کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں انہوں نے تبالی کا شکار ہے. ہم کلاک وائز جیسے کہ ایک انٹرنیشنل میڈیا گروپ ہے, ان کے ذریعے سے یہ پیغام تمام تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ کوشش کر کے کلاک کے بچہ کرکٹ گراؤنڈ ملوائے. جہاں آباد ہوتے ہیں وہاں اسپتال ویران پڑتے ہیں. جتنے بھی یہ نیو جنریشن ہے یہ سارے اگر سپورٹس میں لگیں گے, کافی لمبا ہے جانے میں چھ رکھنے پر کر گئے, کافی مہنگا کر سکتا ہے. اشارہ کر دیا حویلیوں کی جانب کے آفیسر سلیم کے پہلے پہ آؤٹ ہو کے جا چکے ہیں. بہت ہی قیمتی وکٹ تھا دیوی کرکٹ کلب کے سلیم احمد نے اپنا پہلا وکٹ لے لیا ہے اور اس پہلے وکٹ کے ساتھ آفیسر کریم کا مجموعی سکور 9 رن بنا ہے. اس وقت آفیسر گرین نے کافی سینئر پلیئر پر مشتمل ہے آفیسر گرین, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کلاک میں موسم کافی خوشگوار ہے. آج کا یہ میچ کافی تیز ہوا میں کھیلا جا رہا ہے. فرسٹ بیٹنگ کی تھی لیڈیز کرکٹ کلب کے
پلیئرز نے ظفر احمد کافی مطمئن دکھائی دے رہے ہیں اور یہاں پہ فیلڈنگ کے لیے باؤنڈری کے ساتھ ٹچ کر رہے ہیں اور سلیم احمد نے اپنا یہ بال بیٹ کر لیا. فیض احمد نے بہترین ڈراف لگا دیا اور اس ڈراف کے ساتھ چار رنز لینے میں کامیاب. لیکن انہوں نے کوئی رنس نہیں بنائے دوسرے ظفر نے. بہت ہی مایوس ہوتی لوٹ رہی اور یہ کافی سوئنگ ہوتا ہوا. سلیم احمد نے بہت ہی بہترین انداز میں سوئنگ کرا کے یہ بال ہٹ کروا دیا. فیض احمد گیند کرائیں گے. سلیم احمد آئے گیند کی حکمت پھر سوئنگ. لاسٹ گیند کرائیں گے سلیم احمد. بہت اچھا کھیلتے ہیں لیکن بہت ہی زیادہ سوئنگ. اور وائٹ سلیم احمد ایک اور وائٹ. وائٹ کو ہم لوگ کہتے ہیں زہر کی گولی. سلیم آئے گیند کی اور بہت ہی اچھے گیپ میں کھیل دیا یہ شاٹ. لیکن ابھی تک فور نہیں ہے. اس سے پہلے فیض احمد رک گئے تھے. پاور کر دیا بال کو لیکن پھر بھی باؤنڈری اس پار نہ کر سکے گی. اور دو اختتام پر مجموعی اسکور 17 منصور احمد کو بٹ گراؤنڈ میں انٹرویو پہ خوش آمدید کہتے ہیں. بہت ہی اچھے پلیئر ہیں بٹ گراؤنڈ میں. اس مرتبہ امید کے مرین احمد وحید آباد اور باقی دوستوں نے یہ ٹورنامنٹ آرگنائز کیا ہے. آرگنائزنگ کمیٹی کے سینئر ممبران میں شامل ہیں. ان کتابوں کا بہت بہت شکریہ جو انہوں نے کلات کے نوجوانوں کے لیے کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا. سلیم احمد بہت ہی اچھے انداز میں انہوں نے گیندیں کرائی وکٹ لینے میں کامیاب ہوئے. آفیسر کریم اس وقت سینئر پلیئر سے بھری ہوئی ہے. بہت زیادہ سینئر پلیئر مشتمل آفیسر گرین. لیکن لیویز کرکٹ کلب کے پلیئر بھی کسی سے کم نہیں. اکرم آئے گیم کی اسکور کو چیز کرنے میں کافی اچھا شوق چیئرمین کی جانے میں. میرا اپنے بیٹ سے 4 رن ملیں گے آفیسر گرین کرکٹ کلب کو. یقیناً اگر میں جیتا ہے تو لمبے مارنے ہوں گے کیونکہ پر اوور 12-13 رن کے اوسر سے جانا ہوگا. کافی اچھا اسکور بنایا ہے لیڈیز کرکٹ کلب نے. اکرم سامنا کریں گے منیر احمد. آئے گی ونس اگین شاٹ کرنا چاہتے تھے لیکن لو بال ہونے کی وجہ سے بیٹسمین بال کو سمجھ نہ سکا. کافی اچھی بولنگ محمد اکرم کی جانب سے. کافی اچھی کھلاڑی ہے محمد اکرم جو کہ آل راؤنڈر ہے. اچھی بیٹنگ بھی کرتے ہیں جنہوں نے کلا انڈر 16 انڈر 19 پیپسی ٹورنامنٹ اور دوسرے ایونٹس میں باہر بھی کھیل چکے ہیں محمد اکرم. اس طرح 3 اوور کی سماپتی پر آفیسر گرین کرکٹ کلب کا مجموعی اسکور 23.